सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। झींगे से मुतालिक पूरी डिटेल में बयान कर चुका हूं मैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उहिल्लत लना मैततान अस्समकु वल जराद। कुरान से साफ पता चलता है कि हमारे लिए मुर्दार खाना जायज, बोलो भाई, नहीं है। ज़बह जानवर जो भी होगा ज़बह करके खाना पड़ेगा, मुर्दार हराम है। तो समंदर की जितनी मखलूक है वो ज़बह किए बगैर खाई जाती है, तो इस आयत की रोशनी में वो भी क्या हो जाएगी, बोलो ना भाई, हराम। लेकिन हदीस से पता चलता है दो मुर्दार अल्लाह ने हलाल कर दिए हैं, एक मछली और एक टिड्डी। तो इससे पता चला दो मुर्दार तो हलाल हो गए, मछली और टिड्डी, बाकी सब अपनी असल पे हैं, यानी वो नाजायज ही रहेंगे। और ये जो कुरान में आता है उहिल्ल लकुम सईदुल बहरी, तुम्हारे लिए समंदर का शिकार हलाल है, तो इससे मुराद हर किस्म का शिकार नहीं है, क्योंकि जिस कॉन्टेक्ट में ये आयत पेश की गई है उसमें यह है कि तुम जब हालत एहराम में होगे तो खुश्की का शिकार हराम रहेगा और समंदर का तुम्हारे लिए, बोलो भाई, हलाल। तो उसमें यह बताया ही नहीं जा रहा है कि कौन कौन सी चीजें हलाल हो, तो एहराम की पाबंदियों का जिक्र बताया जा रहा है इस आयत में। नहीं आई मेरा ख्याल है बात समझ में। तो इसलिए समंदर में जो मछली है, मछली, उसके बारे में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारे लिए दो मुर्दार हलाल हैं, दो मुर्दार, एक मछली और एक टिड्डी। पता चला बाकी मुर्दार अपनी असल पहले जो कुरान में जिनका है कि हर किस्म का मुर्दार हलाल है। एक दलील तो ये। दूसरी दलील ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा और ताबिईन, हालांकि अरब एक जजीरा है, तीन तरफ से समंदर में ढका हुआ है, तो उनके पास तो बहुत ज्यादा, जो आप देखें बांग्लादेश समंदर में ढका हुआ है ना, तो बहुत ज्यादा समुद्री मखलूक खाई जाती है वहां पे। तो जो इंडोनेशिया, वहां समुद्री मखलूक बहुत। तो सहाबाए कराम जो अरब में रहते थे वहां भी तीन तरफ क्या है, समंदर है। लेकिन हम देखते हैं किसी एक ज़ईफ रिवायत में भी नहीं मिलता कि किसी सहाबी ने या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या किसी ताबिई ने, कोई सिका ताबी है, मछली के अलावा कोई चीज खाई हो उन्होंने। तो अगर ये मछली के अलावा मखलूक हलाल होती तो सहाबा कराम झींगे भी खाते, केकड़े भी खाते, और जो कुछ समंदर से निकल रहा है वाफर मिकदार में खाते। हम देखते हैं किसी सहाबी से ना केकड़ा खाना साबित, ना झींगा, ना कोई और मखलूक मछली के अलावा। फिश खाई है मछली, चाहे बड़ी हो चाहे छोटी हो। तो इससे क्या पता चलता है, चाहे वेल मछली हो, मछली होना जरूरी है। अब हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, जिनकी हम खाक के बराबर भी नहीं है, उनका फतवा अक्सर लोग नकल करते हैं कि वो झींगे को जायज कहते हैं। तो वो जिस बेस पे जायज कहते हैं वो बेस समझें। वो बेस ये है कि उनकी राय में झींगा मछली ही में दाखिल है। बात आ रही है समझ में? तो हजरत की जो शान है, हम तो उसकी खाक के बराबर भी नहीं है, लेकिन हजरत ही के लेवल के जो दूसरे उलमा हैं, जो हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब थे या मौलाना यूसुफ जहांगीर साहब थे, मैं उनका जिक्र करूंगा। मैं अपनी बात तो, मैं तो छोटा मुंह, बड़ी बात हो जाएगी, इन बड़े उलमा के मुकाबले मेरी क्या हैसियत। तो ये जो दूसरे हजरात हैं ये कहते हैं कि झींगा को मछली की फहरिस्त में दाखिल करना, इसका इल्मी तहकीक से ताल्लुक नहीं है, इसका मेडिकल साइंस से ताल्लुक और मुशाहिदे से ताल्लुक है। यानी उर्फ से ताल्लुक होगा या मेडिकल साइंस, झींगा फिश में है या नहीं है। तो मेडिकल साइंस ये कहती है कि गधे को इंसान कह देना इतना अकल से बईद नहीं है जितना मेडिकली झींगे को मछली कह देना। ये मेडिकल साइंस की रूह से बिल्कुल अकल से, यानी उनकी रूह से बिल्कुल बईद। वो कहते हैं कि गधे के फिर भी बहुत से आज़ा इंसान के मुशाबे हैं, जबकि झींगा किसी भी एक भी चीज में मछली के मुशाबे नहीं है, सिवाय इसके कि वो भी पानी में ये भी पानी में। इसके अलावा कोई चीज झींगे की मछली से नहीं मिलती। तो मेडिकली अगर आप उर्फ को देखें, बाज लोग कहते नहीं उर्फ में इसको मछली कहा जाता है, उर्फ में इसको मछली कहा जाएगा मगर समझा नहीं जाता। उस उर्फ की वजह से एक चीज को दूसरी चीज में दाखिल किया जाता है जिस उर्फ की वजह से समझा भी जाए। कहने की बात है तो समंदरी घोड़ा भी है, उसको घोड़ा कहा जाता है, तो क्या उस पर घोड़े के हकाम जारी होंगे? एक समंदर में मखलूक है जिसको समंदरी घोड़ा कहा जाता है, हालांकि वो वैसे ही कह दिया, उसको थोड़ी सी भी मुशाबहत। तो झींगे को मछली महज इस मुशाबहत में कह दिया कि वो भी किस में रहती है, पानी में, लेकिन मछली उर्फ में लोग उसको समझते नहीं है। इसकी दलील क्या है? आप किसी से कहें कि मछली लेकर आओ, कभी भी झींगा उठा के नहीं लाएगा वो। अगर कोई कसम उठा ले कि अल्लाह की कसम मैं मछली नहीं खाऊंगा, तो झींगा खाने से उसकी कसम नहीं टूटेगी। लोग कहेंगे इसने कसम नहीं तोड़ी,
اس نے تو کہا تھا مچھلی نہیں کھاؤں گا. بات میں سمجھا پا رہا ہوں؟ تو عرف میں بھی اس کو فش مچھلی نہیں کہا جاتا اور میڈیکلی بھی اس کو مچھلی نہیں کہا جاتا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ ہمیں یاد ہے ہم بچپن میں جب جایا کرتے تھے نا سمندر کے کنارے, مچھلی کے شکار کا مجھے بہت شوق تھا. ابھی بھی ہو سکتا ہے کوئی شکار پہ جائیں, اللہ نے چاہا تو. لوگ کہیں گے بہت زیادہ فنٹر گیری شروع ہو گئی ہے, ادھر فشنگ, ادھر ڈائیونگ, ادھر سوئمنگ اور فشنگ بھی کریں گے بھائی. اللہ توفیق دے. یہی تو حلال لذتیں تو یہی ہے نا بھائی. تو ہم تو کہتے ہیں حلال تو حاصل کرو نا, شادیاں کرو 4, کس نے کہا ہے آپ کو؟ تو جائز چیز پہ اللہ نے پابندی کرو اپنی ذمہ داری پہ. فشنگ میں تو مزہ ہے, 4 میں وہ نہیں ہے, پٹو گے بھی, یہ بھی بتا دوں میں. تو حقوق بھی ہیں ان کے, برابری بھی ہے, سب چیزیں. خیر میں ابھی سوال کا موقع دوں گا آپ کو. دیکھو مجھے یاد ہے ہم جایا کرتے تھے نا بچپن میں سینڈ سپٹ پہ, ہاکس بے پہ, تو وہاں مچھیرے لانچنگ کے ذریعے مچھلیاں پکڑ کے لاتے تھے. تو بہت سی مچھلیاں ایسی ہوتی تھی جن کو مچھیرے کہتے تھے کہ یہ مچھلی نہیں ہے, اور وہ کراہت بھی آتی تھی ان کو دیکھنے میں. تو مچھیرے ان کو کہہ کے پھینکتے تھے یہ حرام مچھی ہے. کیا کہتے تھے؟ اب دیکھو حالانکہ جب مچھی کہہ دیا تو حرام نہیں ہوئی نا, کیونکہ سمندر کی فش تو کیا ہے, حلال ہے. لیکن اصل میں ان کے پاس اس کے لیے کوئی لفظ ہی نہیں تھا, ان کے پاس کوئی ڈکشنری میں کوئی لفظ نہیں ملا, تو انہوں نے اس کا نام کیا دے دیا, حرام مچھی. حالانکہ انہوں کسی مفتی نے نہیں بتایا کہ مچھلی ہے یا نہیں ہے, یہ حلال ہے حرام. ان کو لگا کہ یہ مچھلی نہیں ہے, اور عجیب سی اس میں کراہت بو آ رہی ہے, عجیب سی چھپکلی جیسی اس کی شکل ہے, تو وہ خود ہی بغیر یعنی اس کے تحقیق کے, کیونکہ لغت کا اعتبار تو پھر ماہرین کا ہوگا نا, تو مچھیرے کسے مچھلی سمجھتے ہیں؟ مچھیرے جھینگا کو مچھلی نہیں سمجھتے, مچھیرے حرام مچھی کو مچھی نہیں سمجھتے. حالانکہ مچھی سے تعبیر کرتے ہیں کیونکہ ان کے پاس اس لفظ کے علاوہ کوئی دوسرا لفظ, بولو بھائی, ہے نہیں. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ نہیں سمجھا پا رہا میرا خیال. تو اس بیس پہ ہمارا فتویٰ یہ ہے, ہماری رائے یہ ہے کہ سمندر کی صرف مچھلی حلال ہے. جو مچھلی ہونا عرف کی وجہ سے مچھلی لوگ اس کو سمجھتے ہوں, یا میڈیکلی اس کو مچھلی ثابت کر دیا ہو ڈاکٹروں نے, تو ان 2 چیزوں کے علاوہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ باقی چیزوں کو ہاتھ, بولو بھائی, بولو نا یار, نہ لگائیں. مچھلیاں کوئی اتنی اقسام ہے, کھانے کے لیے کھا لو. اور ایک اور دلیل یہ بھی ہے کہ اگر سمندر کی مچھلی کے علاوہ بھی ہر مخلوق کو حلال قرار دے دیا جائے تو ایسا گند سمندر سے نکلتا ہے نا. ایک طرف قرآن کہہ رہا ہے وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ, نبی تم پر خبیث چیزوں کو حرام کرنے کے لیے آئے ہیں, تو ایسا گند نکلتا ہے کہ گورا بھی کہے گا یہ حلال نہیں ہو سکتا, تو آپ کو اس کو بھی حلال قرار دینا پڑے گا. اور اگر آپ اس کو کسی دلیل سے حرام قرار دو گے تو ہم کہیں گے کہ جب وہ ناجائز ہے, حالانکہ اس قرآن نے تو سمندر کے شکار کو حلال قرار دیا ہے, تو اس میں جب یہ سمندری مینڈک بھی حلال ہو جائے گا, پھر اگر سمندر کا شکار حلال ہے قرآن کی اس آیت کی وجہ سے, ہر قسم کا ہے, تو اس میں مینڈک بھی داخل ہے, پھر اس کو تو آپ بھی جائز نہیں کہو گے. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے اس بارے میں جو دلائل ہیں وہ میرے خیال میں یہی زیادہ قوی ہیں کہ صرف مچھلی کھا سکتے ہیں, مچھلی کے علاوہ کچھ اور نہیں کھا سکتے. لیکن چونکہ ہم معتدل لوگ ہیں, طنز نہیں کرتے. میں نے ایک بیان میں یہ بات کہی تو لوگ کہتے ہیں واہ ابھی یوں گھومو, ابھی ادھر پینترا گھوم رہو, کیونکہ باقی ائمہ کرام مجتہدین وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے, وہ مچھلی کے علاوہ مخلوق کو بھی جائز قرار دیتے ہیں, جھینگے کو جائز قرار دیتے ہیں. اس لیے چونکہ فقہا میں اجتہادی اختلاف ہے, تو ہم تو یہی کہتے ہیں, میں نے زندگی میں کبھی جھینگے کو ہاتھ نہیں لگایا, نہ لگانے کا ارادہ ہے, نہ میں کھاتا ہوں, نہ کیکڑا کھاتا ہوں, نہ جھینگا کھاتا ہوں, تمیز سے مچھلی کھاتا ہوں بس خالی. تو لیکن جو کھاتے ہیں ان کو ایک دفعہ بتا دیتا ہوں, ملامت نہیں کرتا, کیونکہ یہ اختلافی مسئلہ ہے. جو اختلافی مسئلہ ہوتا ہے اس کا وہ حکم نہیں ہوتا دو اتفاق. جو کتا کھا رہا ہے اس کے پر جھینگے والے پر کتے والے حکام جاری نہیں ہوں گے. کتا بھی حرام ہے مگر بالاجماع حرام ہے, سور بھی حرام ہے مگر, بولو بھائی, بالاجماع حرام ہے. اسی لیے جب اختلاف ہو گیا تو اس کے لیے ہم ہلکا لفظ استعمال کرتے ہیں جھینگے کے لیے, مکروہ تحریمی, قطعی حرام نہیں کہتے اس کو, مکروہ کہتے ہیں, ناپسندیدہ کہتے ہیں, تو ہلکا لفظ تھوڑا استعمال کیا. اس لیے نہ, اور بنگلہ دیش کے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ ہم تو نہیں چھوڑتے, تو وہ کہتے ہیں ہم تو کھائیں گے, ہم کہتے ہیں آپ کھائیں, کیونکہ اختلافی چیز ہے, اتفاقی نہیں ہے. تو اب ایک قوم کی رگ رگ میں ایک چیز رچ گئی ہے, تو حرج جو ہے نا, حرج یہ خود رخصتیں پیدا کر دیتا ہے. تو چونکہ فقہا کے مابین یہ مسئلہ اختلافی ہے, مجتہدین, بہت سے مجتہدین اس کے جواز کے بھی قائل ہیں, تو ہم بنگلہ دیش کے لوگوں سے کہتے ہیں کہ اس معاملے میں آپ کے لیے فقہ شافعی کو فالو کرنا, بولو بھائی, جائز ہے. کیونکہ وہ بہت زیادہ, ان کی اتنا زیادہ کہ وہ دنیا چھوڑ دے گا جھینگا وہ دنیا چھوڑ دیں گے, جھینگا نہیں چھوڑیں گے. تو ہم کہتے ہیں بھائی دلائل کی روح سے تو یہی مسئلہ ہے,
لیکن حرج چونکہ بہت زیادہ لازم آ رہا ہے تو کہیں بہت حرج لازم آ رہا ہو پھر گنجائش کا پہلو دوسرے فقہا کی بیس پہ قول کی بیان پر نکلتا ہے. تو جو نہیں کھا رہے وہ نہیں کھائیں, جو کھا رہے ہیں وہ چھوڑ دیں, اور جو کہہ رہے ہیں کہ اگر میں نے چھوڑا تو دنیا چھوڑ دوں گا میں, وہ دنیا نہ چھوڑیں, یہ کھا لیں. دنیا چھوڑنے سے بہتر ہے کہ آپ جھینگا کھا لیں. اتنا اگر آپ وہ ہو رہا ہے, نہ کھائیں تو پھر بھی اچھا ہے. میں تو یہی کہوں گا نہ کھائیں.